جلدی کرو بھائی کھڑوانا ہے تم بیڑنگ جوا جوا تھا کیمرہ والے میں مان جڑ بتا حال کر جوا تھا کیمرہ والے میں ویڈیو میں بھی ویڈیو ہے عقل میں چلی اے سر شان لال کر جا بھائی اے بھائی میں کہتا ہوں یہ تو کرنا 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 یہ آرام سے جی ماما